हाशिम इस पर घुरा रहा था। बख्तियार ने आगे बढ़कर इसका गिरबान जकड़ा। क्यों आए हो तुम हमारी ज़िंदगियों में? क्यों हमारी बनी बनाई इज़्ज़तों को खाक करने पर तुले हो? क्यों आखिर हमारी ज़िंदगियां कुत्तों वाली कर दी हैं तुमने? बोलो, वो लड़की क्यों नाम ले रही है तुम्हारा? वो क्यों कह रही है कि वली ने इसकी इज्जत खराब की है? इसके सुलगते अल्फाज ने जैसे इसे अंदर तक जलाकर भस्म कर डाला था। इज्जत खराब की, वो भी वली ने? कुछ लम्हे लगे थे इसे इन लफ्ज़ों को समझने में। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। झूठ बोल रही है वो लड़की, बकवास कर रही है। मैं कल अपने दोस्त के साथ था, अपने टेस्ट की तैयारी कर रहा था इसके घर। आपको यकीन नहीं आता तो इसके वालिद से पूछ लें फ़ोन करके, लेकिन मुझ पर इल्ज़ाम मत लगाएं, मैं बेगुनाह हूँ। इसने बख्तियार के हाथ अपने गिरबान से झटक कर वर दुरुस्ती से कहा था और अगले ही पल इसी दुरुस्ती के साथ बख्तियार ने इसे ज़ोरदार चांटा मारा था। इसका चेहरा घूम गया, रुखसार सुर्ख पड़ गया। सामने सोफा पर बुराजवान खवातीन बहुत लुत्फ लेते हुए ये तमाशा देख रही थी। निगार बेगम ने तो बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट छुपाई थी। किस चीज़ की कमी होने दी मेरे बाप ने तुम्हारे लिए? हाँ, और बदले में तुमने क्या दे रहे हो हमें? जिल्लत, रुसवाई, ये सारे ज़माने में तमाशा। मुझे तुमसे कोई उम्मीद भी नहीं थी, क्योंकि गंद से उठाए जाने वाले सदा गंद ही में रहते हैं। वो कभी उठकर किसी जगह नहीं बैठ सकते। और तुम? इसकी आंखों में इसके लिए बेपनाह नफरत थी, ऐसी हकारत थी कि वली दंग रह गया था। इसे अपना वजूद टूटता हुआ महसूस हुआ। तुम तो हो ही हरामजादे। छन छन सब कुछ इसके अंदर टूट रहा था। रगों में खून की जगह टूटे कांच गर्दिश करने लगे थे। इसकी आंख से आंसू फिसला। मैंने कुछ नहीं किया है सरदार बाबा, खुदा के लिए मेरा यकीन करें। मुझे यूं इस तरह बेनवा मत करें सरदार बाबा। आप मुझे जानते हैं, आप मेरी हकीकत से वाकिफ़ हैं। मैंने कुछ नहीं किया। वो इनके कदमों में बैठा रो रहा था, मगर वो बेतासुर सा इसका चेहरा देखे गए। वहाँ अफसोस था, गहरा मलाल, जैसे वली ने इनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया हो। सरदार बाबा, इसने इनका घुटना हिलाया। इसकी हिचकियां पूरे लाउंज में गूंजने लगी थी। अमल की आंख से आंसू टूट टूट कर गिरने लगे। इसे इस तरह इस पर बेहद तरस आ रहा था। बीजान मेरी बात सुने, खुदा के लिए मेरी बात सुने। आप तो मुझे जानती हैं बीजान, मैं कभी ऐसा नहीं कर सकता। आप सबको मालूम है कि फिर खामोश क्यों बैठी हैं? आप बोलें बीजान। वो हिज़यानी अंदाज में इनका भी घुटना हिला रहा था। बीजान ने दुख से जैसे ही इसके चेहरे पर हाथ फेरना चाहा, हाशिम ने इसे खींचकर खड़ा किया। बीजान का हाथ हवा में मुअल्लक रह गया। तुमसे बात करेगी अब थाने में पुलिस, चलो। वो इसे घसीटता हुआ बाहर की जानिब बढ़ रहा था और वो मुसलसल चिल्ला रहा था कि इसने ऐसा नहीं किया, वो ऐसा नहीं कर सकता, वो कभी ऐसा नहीं करेगा। वो सरदार बाबा को पुकार रहा था, बीजान को आवाज़ें दे रहा था, और बीजान दिल के हाथों मजबूर होकर दरवाजे तक आई भी थी, मगर वो कुछ नहीं कर सकती थी। वो रोता रहा। मेरी बात सुने, खुदा के लिए मेरी बात सुने। मैं बेगुनाह हूँ, खुदा की कसम मैं बेगुनाह हूँ। मैंने कुछ नहीं किया बीजान, मैंने कुछ नहीं किया। मैं बेगुनाह हूँ। मेरा इस सब में कोई कसूर नहीं है सरदार बाबा। वो इसी तारीख कोठरी में दोबारा पहुँच गया था और दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाकर कह रहा था कि इसका कोई कसूर नहीं है। वो अपनी मर्ज़ी से पैदा नहीं हुआ। इसने अपने वालिदैन से नहीं कहा था कि इसे पैदा करें। फिर हर दफ़ा सज़ा इसे क्यों मिल रही थी? हर कोई इसे क्यों मार रहा था? हर कोई इसे क्यों गालियां दे रहा था? कोई इसकी बात क्यों नहीं सुन रहा था? आखिर पुलिस की गाड़ी में धकेल कर इसके मुंह पर दरवाज़ा बंद किया गया तो इसकी आवाज़ दब गई, मगर वो अब भी जालियों से लगा चिल्ला रहा था, रो रहा था। मैं बेगुनाह हूँ बीजान, अल्लाह जानता है मैं बेगुनाह हूँ। इसकी आंसुओं से भीगी थकी सी आवाज़ पर बीजान का दिल कांपा। वो तेज़ी से ज़मान की जानिब मुड़ी जो इसी तरह खामोशी से अंदर बैठे हुए थे। खुदा के लिए इस बच्चे की एक दफ़ा बात सुन तो लें। आगा जान, आपने तो इससे अपनी सफाई में कुछ कहने के लिए एक दफ़ा भी मोहलत नहीं दी। एक लफ्ज़ नहीं सुना आपने ज़बान। मैं जानती हूँ मेरे वली को, वो नहीं है ऐसा। खुदा के लिए कुछ करें। इनकी दुहाई पर निगार बेगम ने हूँ सर झटक कर इनके गिरते हुए आंसुओं को देखा था। हराम हराम होता है ज़मानी, और जो इसे हलाल करना चाहे वो कभी अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं होते। तुम जो भी कर लो वो एक गंदे खून की पैदावार था और गंदे खून की पैदावार ही रहेगा। नखूस से कहकर चादर सर पर डालती वो दरवाजे की जानिब बढ़ी तो अर्जुमंद लड़कियां और हसन भी इनके पीछे हो लिया। ज़मान ने ज़ब्त से गहरा सांस लिया और फिर जाने के लिए उठ खड़े हुए। ज़ीनों पर वो खड़ी थी, मंजमद हुई। क्या कसूर था इसका बाबा? जब बोली तो आवाज़ खमी थी और आंखें दहक रही थी, गम से, गुस्से से।
یہی نہ کہ وہ اس دنیا میں اپنی مرضی سے نہیں آیا، یہی نہ کہ اس کے نام کے ساتھ اس کے باپ کا نام نہیں لگا کرتا، یہی نہ کہ وہ اس کی آواز کانپی تھی، ریکنگ پر جمع ہاتھ پسینے میں نہا گیا تھا کہ وہ ناجائز ہے۔ لیکن کہاں ہے اس کا قصور بابا؟ کہاں ہے اس کی غلطی؟ کہاں گنہگار ہے بابا وہ؟ مجھے تو اس کی کوئی کوتاہی، کوئی گستاخی نظر نہیں آتی۔ میں تو آپ سے عمر اور تجربے میں بہت پیچھے ہوں، پھر جو میں دیکھ رہی ہوں آپ کو کیوں نظر نہیں آتا؟ آپ کیسے آنکھیں بند کر سکتے ہیں؟ کیسے کوئی اتنا اندھا ہو سکتا ہے؟ کرب سے بولتے بولتے اس کی آواز پھٹنے لگی تھی۔ عمل، یہ تم کس لہجے میں بات کر رہی ہو بابا سے؟ بختیار نے اسے جھڑکا تھا، مگر اسے دیکھ کر وہ تلخی سے مسکرائی تھی۔ اور بھاجی آپ تو بات ہی نہ کریں، آپ نے تو ساری عمر اس سے نفرت میں گزاری ہے، ساری زندگی اس کو اس گناہ کی سزا دی ہے آپ سب نے۔ اس نے حویلی کے لڑکوں کی جانب حقارت سے اشارہ کیا۔ اس گناہ کی سزا بھاجی جو اس نے کیا ہی نہیں تھا، جو غلطی اس نے کی ہی نہیں تھی، اس کی سزا کاٹ رہا ہے وہ اب تک، اور آپ سب گناہگار ہیں اس کے۔ اللہ جب اس بڑے دن میں آپ کو اٹھائے گا نا بھاجی، تو آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، آپ سب کی گردنیں جھکی ہوں گی اور چہرے سیاہ پڑ رہے ہوں گے۔ بس بہت ہو گیا، کیا بکواس لگا رکھی ہے تم نے؟ ہاں، وہ گناہگار ہے اور اس لڑکی کی عصمت دری کی ہے اس نے، اس لڑکی نے خود اقرار کیا ہے اس بات کا۔ تم ایسے بس کریں اور اللہ کے عذاب سے ڈریں بھاجی۔ کون کتنا سچ بول رہا ہے اور کون کتنا اچھا جھوٹ، میرے خیال سے یہ میں آپ کو نہ ہی بتاؤں تو بہتر ہوگا۔ اور وہ لڑکی میں بھی دیکھتی ہوں کہ اس کا یہ ڈھکوسلا کب تک چلتا ہے، میں بھی دیکھوں گی کہ وہ کس حد تک جا سکتی ہے۔ اور آپ سب بھی کان کھول کر سن لیں کہ کسی کی زندگی کو عذاب بنانے والے کبھی سکھ کی زندگی نہیں گزار سکتے۔ اعمال ہوتے ہیں اور ان کے نتائج پلٹ کر آتے ہیں۔ آپ سب انتظار کریں اپنے کیے کو کاٹنے کا، کیونکہ اس دنیا کا بادشاہ بہت بڑا منصف ہے، وہ اپنی زمین پر ظلم ایک حد تک برداشت کرتا ہے بھاجی، اور جب وہ غصے میں آتا ہے نا تو مضبوط گھروں والی قوموں کی زمین تک الٹ دیتا ہے۔ کچھ نہیں بچتا، کچھ بھی نہیں۔ اور وہ جو کر رہا ہے اس پر تمہارا اللہ کچھ نہیں کرے گا؟ سارا عذاب ہمارے لیے ہی رہ گیا ہے کیا؟ باہر سے آتے ہاشم نے اس کی بات سن کر سر جھٹکا تھا۔ عمل نے نفرت سے اس کے وجود کو دیکھا۔ ہاں، میرے اللہ کا عذاب آپ ہی لوگوں کے لیے ہے، آپ ہی جیسوں کے لیے ہے ہاشم بھائی، اور مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی خوف نہیں کہ آپ سب ایک ہی جیسے ہیں۔ اس ساری سازشوں کی ڈوریں آپ ہی لوگ سنبھال رہے ہیں، تو خریدیں، ساری دنیا خرید لیں۔ لیکن وہ مسکرائی تھی، ایسی مسکراہٹ جس سے ہاشم کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ زمان اب تک اسے یک ٹک دیکھ رہے تھے، ایک دم انہیں احساس ہوا کہ ان سے واقعی زیادتی ہو گئی ہے۔ وہ چال چلتے ہیں اور اللہ چال چلتا ہے، اور اللہ بہترین چال چلنے والا ہے۔ لفظوں کا کوئی زوردار تماچا تھا جو ہاشم کے منہ پر مارا تھا اس نے۔ پھر نفرت اور افسوس سے اس نے ہاتھ کی پشت سے آنسو رگڑے اور روتی ہوئی اپر بھاگ گئی۔ سارا لاؤنج سناٹوں میں ڈوب گیا تھا۔ لوگ کہتے تھے طوفان آنے سے قبل کی خاموشی بھیانک ہوا کرتی ہے، لیکن کیا کبھی تم نے طوفان گزر جانے کے بعد کا سناٹا سنا ہے؟ وہ بھی اتنا ہی ہولناک ہوتا ہے۔ اس نے چونک کر اپنے آس پاس دیکھا، وہاں نہ وہ رسوائی تھی اور نہ وہ حقیر نظریں، سب کچھ ویسا ہی تھا، پرسکون، خاموش۔ وہ سر جھٹک کر بستر سے اٹھا تو سر میں درد کی ٹیسیں سی ابھر رہی تھیں۔ پوری رات کی بے خوابی اور پچھلی باتوں کی ڈپریشن نے اسے جیسے تھکا سے دیا تھا۔ پھر گہرا سانس لے کر وہ کمرے سے نکلا اور کچن کی سمت بڑھا۔ فجر کو گزرے وقت بیت چکا تھا اور کچن سے اٹھا پٹک کی آوازیں بدستور آ رہی تھیں۔ ملازم جاگ گئے تھے اور بی جان ان کے سر پر کھڑی ہدایت دے رہی تھی۔ مہمان آنے والے تھے اور اب تیاریاں روج پر تھیں۔ وہ کھنکا کر سلام کرتا اندر داخل ہوا۔ بی جان بے ساختہ مڑی تھی۔ بی جان، چائے کا کہنا تھا مجھے۔ اور ناشتہ نہیں کرو گے؟ بی جان جو انڈا پھینٹ رہی تھیں ہاتھ روک کر اسے دیکھا۔ وہ پہلے سے مزمل اور تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ نہیں، بس چائے لوں گا، اگر طلب ہوئی تو ڈیرے پر کر لوں گا ناشتہ، اس نے کہا اور پلٹنے لگا تھا کہ وہ سامنے سے آئی۔ سفید دوپٹے کی تہیں اس کے چہرے کے گرد اب تک بندھی ہوئی تھی، شاید وہ نماز پڑھ کر آئی تھی۔ اس کا پرسکون خوبصورت چہرہ اسی سمے اتنا پاکیزہ لگا کہ ولی کو اپنی نظریں ہٹانا یاد ہی نہیں رہا۔ ان نظروں میں بکھرے خوابوں کا پانی تھا، اس کی پتلیاں گلابی تھیں اور وجود اتنا ویران کہ عمل بھی ٹھٹک سی گئی۔ ہولے سے اسے دیکھ کر مسکرائی، مگر وہ کوئی بھی تاثر دیے بنا آگے بڑھ گیا۔ اس نے حیرت سے چہرہ پھیر کر اسے دیکھا تھا۔ رات تک تو ٹھیک تھے محترم، اب کیا؟ الجھتی وہ دوپٹہ کھولتی کچن میں چلی آئی تھی۔
बी जान ये वली को क्या हुआ है? इसने शानों पर दुपट्टा फैलाते पूछा तो बी जान ने लाइल्मी का इजहार किया। अलबत्ता एक नज़र पलट कर इन्होंने किचन के दरवाजे से नज़र आती राहदारी पर ज़रूर डाली थी, वो खुद इन्हें भी ठीक नहीं लगा था। शावर लेकर इस पर छाई कल्फत कुछ हद तक छट गई थी और वो ताज़ा दम निखरा निखरा सा कमरे का दरवाज़ा बंद करता बाहर निकला था। मोबाइल, चाबियाँ, सन ग्लासेस, वो जाने के लिए तैयार लग रहा था। हवेली में होती चहल पहल को नज़रअंदाज करता वो बाहर सब्ज़ाज़ार की जानिब बढ़ा और फिर कार में बैठकर डेरे की जानिब रवाना हो गया। अमल किचन की खिड़की से झांक कर इसे सोचती नज़रों से देख रही थी। बी जान, वली आपको जैसे पहले नहीं लग रहा था, जैसे अस्पताल से आने के बाद था या फिर इस जेल वाले हादसे के बाद। वो अजीब लग रहा है मुझे, अजीब सा खामोश। इसने रुख मोड़कर बी जान को देखा तो इन्होंने आज़र्दगी से सर झटका। लग तो मुझे भी रहा है, मगर क्या करूं? इससे पूछना बेकार है। इतने सालों की तनहा मशक्क़त ने इसे इतना सख्त बना दिया है कि ना तो कुछ इसकी ज़ात से बाहर निकलता है और ना कुछ अंदर जाता है। पूछो तो बात इतनी सफाई से घुमा देता है कि हद नहीं। पता नहीं इसने ये सब कहाँ से सीख लिया है। मेरा वली तो इतना संगदिल नहीं था। वो बहुत दुखी दिल से बोलती जा रही थी और अमल अब तक बेमकसद लॉन की रविश को तके जा रही थी, जहाँ पर वो अपने कदमों के निशान सब्त करता जा चुका था। बी जान, हम लोगों के माजी को भूल क्यों नहीं जाते? हम हमेशा इतने तकलीफदा लम्हात को याद क्यों रखते हैं? हम इतनी खैरात करते हैं, इतने लोगों को अल्लाह के खौफ से डराते हैं, लेकिन हम खुद क्यों इससे नहीं डरते? हम सारी दुनिया की इस्लाह करना चाहते हैं, मगर हम खुद को क्यों भूल जाते हैं? इंसान इतना जालिम क्यों है बी जान? वो अब तक लॉन में खुलती खिड़की से बाहर देखती बहुत मध्यम आवाज़ में बोल रही थी, जैसे खुद से बात कर रही हो। क्योंकि हम खुद बहुत गुनहगार होते हैं। हम खुद अपने वजूद की तारीकियों से इतने खौफज़दा होते हैं कि कोई अगर हमें खुद से ज़्यादा उजला नज़र आ जाए तो हम इसकी पाकीज़गी को बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की बदअमालियों में इसीलिए दिलचस्पी रखते हैं अमल, क्योंकि हमें डर होता है कि अगर किसी वक्त हमारे बदअमालियों दुनिया के सामने आईं तो हम आगे वालों पर भी उंगलियां तान कर कह सके कि तुम भी कोई कम नहीं हो, तुम भी हमारे ही जैसे हो। अगर हम फरिश्ते नहीं तो फरिश्ते तुम भी नहीं हो। ये तो अल्लाह होता है बच्चे, जो इंसान की बदअमालियाँ भुला देता है, और ये लोग ही होते हैं जो इंसानों की बदअमालियों को सदा जिंदा रखते हैं। इंसान कभी नहीं बदलते, कभी भी नहीं। बी जान बहुत ज़ख्मी दिल से गहरा सांस लेकर बोली थी। इसकी आंखों में नमी चमकने लगी। इसकी सुर्ख आंखों को देखकर दिल न जाने क्यों बहुत बुरी तरह दुख जाता था। वो क्यों किसी से बात नहीं करता बी जान? क्यों लोगों को अपना दुख दिखाकर हमदर्दियाँ नहीं समेटता? क्यों इतना सब कुछ अपनी ज़ात के अंदर रखता है? वो इनकी जानिब घूमी थी। पता है, मैंने कभी इसे रोते हुए नहीं देखा था, तब भी नहीं जब मैं छोटी थी। कोई कैसे इतना बर्दाश्त कर सकता है बी जान? आखिर क्यों? वो बोलता नहीं, कहता भी कुछ नहीं। लोग इसे इतना सुनाकर चले जाते हैं और वो एक दफ़ा भी पलट कर इन्हें ये तक नहीं कहता कि वो बेकसूर है। क्यों करता है वो ऐसे? इसका गला बोलते बोलते रुंधने लगा था। बी जान ने इसके सभी चेहरे पर हाथ फेरा और मुस्कुराई। वो वली है अमल, इसने खुद को अजियत देने का अहद कर रखा है। मैं इसे कितना भी समझा लूँ, वो कभी भी खुद के साथ नरमी नहीं बरतेगा, कभी भी वो खुद को आसानी नहीं देगा, क्योंकि वो खुद से नफरत करता है और मैं इस नफरत को इसके अंदर से चाह कर भी नहीं निकाल पाई। इन्होंने थका सा सांस लेकर इसका चेहरा थपथपाया, फिर मुड़कर नूरा और शकीला को मेहमानों की आमद और मजीद चंद एक कामों की हिदायत देने लगी। वो भी बददिली से किचन से बाहर की जानिब बढ़ी। नाश्ता कर रही हो अमल? बी जान ने रुक कर पूछा था। इसे इस हालत में देखकर इसका दिल हर शय से उचाट होने लगा था और भूख तो बिल्कुल ही नहीं मर गई थी। फिर भी इसने हामी भर ली। बी जान बना दें, मैं बाबा को बुलाने जा रही हूँ, कहकर वो सीधा ज़मान के कमरे में चली आए। वो हस्बे आदत अपनी रॉकिंग चेयर पर झूलते किसी किताब के मुताले में गुम थे। वो इन्हें मुस्कुराकर देखती दरवाज़ा बंद करके इनके सामने पंजों के बल आ बैठी। इन्होंने चौंक कर किताब चेहरे से हटाई थी, फिर इसे देखकर नरमी से मुस्कुराए। इतनी सुबह सुबह बाप की याद कैसे आ गई जनाब को? इन्होंने किताब बंद करके साइड टेबल पर रखी और फिर इसकी जानिब घूमे। याद तो इनकी आती है बाबा जान जो दूर हों, जो हर पल निगाहों के सामने हों। इन्हें याद नहीं किया जाता, इन्हें तो बस मोहब्बत दी जाती है। वो भी इन्हीं की बेटी थी। नरमी से जुमले अदा करती हुई इसी खुनक सी धूप में वो दमक रही थी। लेकिन मैंने तो इन लोगों को भी याद किया है जो हर पल मेरी निगाहों के सामने रहे हों। वो इसी तरह नरमी से मुस्कुरा रहे थे और अमल वो एक पल को ठहर गई थी। क्या मतलब ये कि कुछ लोग आपसे ज़ाहिरी तौर पर करीब होते हुए भी एक ख़ास फासले पर होते हैं,
جس کی وجہ سے آپ ان کی روح تک نہیں پہنچ پاتے اور جواباً انہوں نے سانس لیا۔ آپ انہیں یاد کرنے لگ جاتے ہو، بھلے وہ 24 گھنٹے آپ کی نظروں کے سامنے رہیں۔ محبت جسمانی قربت کا نہیں، روحانی قربت کا احساس ہے۔ اللہ ہم سے بہت بلند، بہت دور ہے، ہمارے جسموں سے کہیں فاصلے پر، مگر پھر کچھ لوگ اس کے قریب کیسے ہو جاتے ہیں؟ وہ سوال کر رہے تھے، کیونکہ وہ ظاہری نہیں باطنی طور پر اس سے جڑ جاتے ہیں۔ اس نے میکانیکی انداز میں جواب دیا تھا۔ روشن سی صبح میں اس کا بوجھل دل دھلنے لگا، ہر قسم کی مایوسی سے پاک ہونے لگا۔ بالکل، اور باطنی روابط انسان کے ظاہری اعمال پر اثر انداز ہوتے ہیں، تبھی تو وہ اس کی رضا کے سارے کام بجا لاتا ہے۔ اس پر دھند سی چھٹ گئی تھی۔ پھر تو لوگ ہماری محبت کو جج بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو ہمارے باطن سے واقف ہی نہیں ہوتے۔ اس نے شہد رنگ سوالیہ آنکھیں زمان پر جمائی تو انہوں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ یوں ہی بچوں کی طرح خوش ہوئی تھی۔ لوگ ہمیں اسی لیے تو جج کرتے ہیں، میری جان کہ وہ ہمارے اندر کو نہیں جانتے ہوتے۔ اس کی مسکراہٹ یکدم غائب ہوئی۔ آپ محبت کر کے دیکھو، انسانوں سے کرو یا اللہ سے، لوگ آئیں گے، آپ کو جج کریں گے، اچھے برے ریمارکس دیں گے اور آگے نکل جائیں گے۔ اپنی محبت کے لیے سٹینڈ لینا ہوتا ہے بچے، ہر حال میں، چاہے پھر محبت اللہ سے ہو یا انسان سے۔ یہ آپ کی آزمائش کیے بغیر نہیں ٹلتی۔ اس کے دل کو عجیب سا احساس گھیرنے لگا تھا، گھبراہٹ کا، خوف کا۔ آپ بھی نا بابا، ان کتابوں نے بگاڑ رکھا ہے آپ کو، ایسی ایسی باتیں کر کے مجھے ڈرا رہے ہیں آپ۔ اس نے خفگی سے تپائی پر دھری کتاب کو دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے زبان کو۔ وہ ذرا آگے کو ہوئے، اور جو محبت آپ کو خوفزدہ نہ کرے وہ بھی بھلا کوئی محبت ہوئی؟ وہ یکدم اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اسے واقعتاً ڈر لگ رہا تھا۔ بابا آپ ڈرا رہے ہیں نا مجھے، خفا خفا سا کہا۔ جو چیزیں قیمتی ہونا عمل، ان کے ساتھ ہمیشہ خوف کا احساس نتھی رہتا ہے، کیونکہ ہم اس چیز کو کھونے سے ڈرتے ہیں۔ محبت بھی ایسی ہی ہوتی ہے، یہ ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہوتی ہے، اسی لیے تو ہمیں ہر پل اس سے خوف آتا ہے۔ ہم اعتراف کرنے سے ڈرتے ہیں، مسکرانے سے ڈرتے ہیں، لوگوں پر اپنے دل کا حال اشکار ہونے سے ڈرتے ہیں، مگر بچے، ان کی نرم آنکھوں میں بلا کی خوبصورتی تھی، یہ انہی پر وارد ہوتی ہے جو ڈرتے ہوں۔ یہ ان کا سارا ڈر خوف باہر نکال کرتی ہے اور انسان کو اتنا بہادر اور نڈر بنا دیتی ہے کہ پھر چاہے آپ کے خلاف ساری دنیا اکٹھی ہو جائے، آپ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہیں للکارتے ہوئے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، بھلے ہی سارا مکہ آپ کے خلاف ہو جائے، مگر پھر آپ کسی سے نہیں ڈرتے، نہ 360 بتوں سے اور نہ اہل قرابت سے۔ یہ اس کا انعام سمجھو یا پھر اپنے صبر کا پھل، دونوں صورتوں میں درد برداشت کرنا یقینی سی بات ہے۔ انہوں نے اپنی بات ختم کی تو وہ مسکراتے ہوئی پھر سے ان کے سامنے بیٹھی۔ آپ بہت اچھے ہیں بابا، اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن اگر ابھی بھی جان اوپر آ گئی نا تو ہم دونوں کی خیر نہیں ہے۔ انہوں نے مجھے ناشتے کا کہا تھا اور میں نے کہا میں آپ کو بلانے جا رہی ہوں۔ اب اگر ہم نیچے نہ گئے نا تو بی جان اوپر آ جائیں گی، کہتے کے ساتھ ہی وہ یکدم ہنس دی تھی۔ ناشتے کے فوراً بعد مہمانوں کی آمد و رفت شروع ہو چکی تھی اور حویلی میں خاصی رونق کا احساس ہر سو پھیلا تھا۔ ایک طرف کچن میں پکتے نت نئے پکوانوں کی بھینی بھینی سی مہک تھی تو دوسری جانب شہر سے لائے گئے کپڑوں کو درزی لاؤنج میں پھیلائے ایک ایک جوڑے کی تفصیل سے بی جان کو آگاہ کر رہا تھا۔ اوپر کی جانب نگاہ گھمائی جائے تو وہاں پر بہت سے افراد سیڑھیاں لگائے حویلی کو کمکموں سے سجا رہے تھے۔ دور سے دیکھنے پر بلا شبہ وہ شادی کا ہی گھر لگتا تھا۔ آج بختیار اور نثار کو رسم کے لیے بٹھایا جانا تھا، جس میں دونوں کی ساس یعنی نگار بیگم رسم کرتی اور پھر بہت سے پیسے ان پر سے وار کر صدقہ کر دیتی۔ ایسی ایک رسم لڑکی والوں کے گھر بھی ہونی تھی، جس میں امر اور بی جان نے جا کر نسم کرنی تھی، مگر وہ رسم حنا سے ایک دن پہلے تھی، سو ابھی وہ اس فکر سے آزاد تھے۔ دوسری جانب آغا جان ڈیرے پر ولی کو کہہ رہے تھے کہ وہ آج کام شام سے پہلے نپٹائے اور مغرب سے پہلے حویلی پہنچے، کیونکہ وہاں پر آج رسم تھی اور آغا جان کے بقول اس کا وہاں ہونا ضروری تھا۔ اس نے کفر سے سر جھٹکا تھا۔ بھلا اس کا کیا کام تھا وہاں؟ خام خواہ لوگ باتیں بناتے اور پھر سے بدمزگی پھیل جاتی، مگر وہ اسے جلدی آنے کا حکم دے کر مطمئن سے پلٹ گئے تھے۔ اس نے بیزار ہوتے ہوئے موبائل سامنے ٹیبل پر ڈالا اور پھر اٹھ کر باہر سبزہ پر چلا آیا۔ باہر بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اس نے مضبوط بازو خود کے گرد لپیٹے، اسی وقت دور سے شاہ نواز اسے اپنی جانب آتا نظر آیا تھا۔ بی جان کا پیغام ہے آپ کے لیے سر۔ ہاں کہو۔ وہ اب بھی دور نظریں جمائے ہوئے تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ آج آپ ان کے لائے ہوئے کرتوں میں سے کوئی ایک پہنے۔ شاہ نواز نے چہرے پر امڑتی مسکراہٹ سمیٹ دی تھی۔ او یار! اس نے بالوں میں ہاتھ چلایا۔
کوئی ایسا کام نہیں ہے ہمارے پاس جس کے باعث میں گھر نہ جا سکوں۔ شاہ نواز نے مزے سے گردن دائیں سے بائیں ہلائی تو وہ تپ گیا۔ تم میرے ملازم ہو یا سردار بابا کے؟ دونوں کا ہوں سر جی۔ اف، ولی نے اسے غصے سے دیکھا تھا۔ یہ اپنی سیاسی جوابداریاں اپنے پاس رکھو، شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار نہ بنو، خفگی سے کہہ کر اس نے رخ دوبارہ سے پھیر لیا تھا۔ آپ کیوں بھاگنا چاہتے ہیں سر؟ اس نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا تھا۔ میں سامنا نہیں کرنا چاہتا کسی کا بھی نواز، دل اچاٹ ہو گیا ہے میرا ہر شے سے۔ سردار بابا کا حکم ہے، آپ نہیں ٹال سکتے، یہی تو مسئلہ ہے، ان کی کوئی بات نہیں ٹال سکتا میں۔ خیر، تمہارا بھائی کیسا ہے، اب جاب پر جا رہا ہے؟ اس نے سرسری سا پوچھا تو نواز نے سر اسبات میں ہلایا۔ آپ کی مہربانیاں ہیں سر، اگر آپ نے اسے نہ سمجھایا ہوتا تو ابھی وہ اس مقام پر نہیں ہوتا۔ نواز اسے اپنے بھائی کے بارے میں بتا رہا تھا۔ وہ اس کے گھر والوں کے متعلق چند ایک مختصر سے سوال کر کے دوبارہ سے اپنے آفس چلا آیا، ایک دو کام نپٹائے اور پھر آفس سے اٹھ گیا۔ حویلی جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، گاڑی اصغر کے گھر کی جانب موڑ لی۔ قریباً 15 منٹ میں وہ اس کے اوپن کچن کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھا اس کو چائے بناتا دیکھ رہا تھا۔ کیا مسئلہ ہو گیا ہے پھر سے تمہیں؟ حسب عادت وہ اس سے چڑا ہوا تھا، مگر ولی پرواہ کیے بغیر بیٹھا رہا۔ میں تھک گیا ہوں اصغر۔ بہت دیر بعد ابلتی چائے کو دیکھ کر اس نے آہستہ سے کہا تو وہ گہرا سانس لیتا اس کی جانب گھوما۔ چھوڑ دو اس حویلی کو، یہاں آ جاؤ میرے ساتھ شہر میں۔ میرے بابا نے تو پہلے بھی آفر کیا ہے تمہیں پلاٹی کا کام، پھر بھی تم نہیں مانتے، آخر وجہ کیا ہے وہاں رہنے کی؟ وہ بہت سنجیدگی سے اس کے چہرے کو دیکھتا رہا تھا۔ ولی نفی میں سر ہلاتا سیدھا ہوا۔ میں سردار بابا کو ایسے نہیں چھوڑ سکتا اصغر، اپنی ساری جوانی انہوں نے مجھ پر صرف کی ہے، اور اب جب میرا وقت آیا تو میں پیٹھ دکھا کر وہاں سے بھاگ نہیں سکتا، میں نہیں کر سکتا ایسے۔ مگر یہ تو تمہارے سردار بابا بھی نہیں چاہیں گے ولی کہ تم تکلیف میں رہو، تم ایک دفعہ ان سے بات تو کر کے دیکھو اس بارے میں۔ چائے کپوں میں انڈیلتا وہ فکر مندی سے کہہ رہا تھا، میری ہمت نہیں ہوتی ان سے یہ سب کہنے کی، میں خود غرض نہیں بن سکتا۔ اب کہ اصغر بھی اس کے ساتھ والی کرسی پر آ بیٹھا تھا اور اپنا کپ سلیب پر رکھ کر اس کا کپ اس کے سامنے رکھ رہا تھا۔ ولی، یہ خود غرضی نہیں ہے، غیر جانبداری سے سوچو تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ تمہارا وہاں سے نکل جانا ہی تمہاری ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے ناگزیر ہے۔ خود پر رحم کرو اور نکل آؤ وہاں سے۔ وہ اپنی بھاپ اڑاتی چائے کو دیکھتا رہا۔ میں اس حویلی سے نکل بھی آؤں پھر بھی اپنا ماضی تو نہیں بدل سکتا، میں جہاں بھی رہوں گا اسی شناخت کے ساتھ رہوں گا، ایسے میں کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا وہاں سے نکل کر یا کہیں اور جا کر۔ جانتے ہو تمہیں دیکھ کر ایک بہت مشہور کردار کا خیال آتا ہے مجھے۔ اس نے اداسی سے مسکرا کر اسے دیکھا مگر ولی نہیں مسکرایا، انہی خالی خالی نظروں سے اسے دیکھے گیا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ اسے اس کے ڈراموں کی بکواس پر ٹوک دیتا، مگر وہ خود ابھی اتنا ڈسٹرب تھا کہ بلا چوں چراں اسے سننے لگا۔ وہ کورین قوم کا ایک تاریخی دور تھا جس میں مختلف سلطنتیں سینکڑوں علاقوں میں قائم تھیں، جیسے ہمارے تاریخ گزری ہے یا جیسے مختلف اقوام کی تاریخ ادوار میں ہوتا رہا ہے کہ ایک علاقے پر حملہ کر کے اسے فتح کیا جاتا تھا اور پھر اس پر آپ کی حکومت ہو جاتی تھی۔ اسی طرح وہ وقت بھی تھا، اس وقت گوریو خاندان کی حکومت تھی۔ خیر، اس وقت کے حالات کچھ یوں تھے کہ آس پاس کے علاقوں کی اقوام سے آپ کو بنا کر رکھنی پڑتی تھی۔ اگر آپ نے ان کے ساتھ بنا کر نہیں رکھنی تو وہ بھی آپ پر کسی بھی وقت حملہ کر کے آپ کے علاقے پر قابض ہو سکتے تھے، اور اس حملے کو روکنے کا ایک ہی طریقہ تھا، ان کے یہاں کہ اس وقت کا سلطان دوسری سلطنت کے بادشاہ کی بیٹی سے شادی کر لیتا تو وہ اس سے اور اس کے علاقے کو امان بخشتے تھے۔ وہ سانس لینے کو رکا، ولی چائے کے گھونٹ بھرتا اس کو سن رہا تھا۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان بادشاہوں نے، سلاطین اور بہت سے حکمرانوں نے ایک وقت میں سینکڑوں شادیاں کر رکھی ہوتی تھی، صرف اپنا اقتدار اور حکومت بچانے کے لیے۔ اس وقت کے بادشاہ تیجو نے بھی ایسا ہی ایک فیصلہ اپنی حکومت بچانے کے لیے کیا، مگر یہ فیصلہ اس کی پہلی زوجہ کو بہت ناگوار گزرا۔ اس نے اپنے 7 سالہ بیٹے کو درمیان میں رکھ کر بات کی۔ اس کا سگا بیٹا وانگ سو، اس نے اپنے شوہر کو روکنے کے لیے وانگ سو پر چھرا تان دیا کہ اگر وہ شادی کرے گا تو وہ اس بچے کی جان لے لے گی، اور بے خیالی میں چھرا وانگ سو کی آنکھ کے پاس لگا۔ اس نے سانس لیا، ولی خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ چھرا اس کی بائیں آنکھ کے بالکل نیچے سے چیرتا ہوا ماتھے تک آیا تھا۔ اس نے اشارے سے اپنے ابرو سے لے کر آنکھ کے نیچے لکیر کھینچی، اور پھر ساری زندگی وہ نشان اس کے ساتھ رہا۔
बादशाह ने फिर भी शादी कर ली और वांगसू को इसी सल्तनत में अपना बेटा बनाकर भेजा गया, मगर वो इस सल्तनत का बेटा हरगिज़ नहीं था। इन्होंने इसे एक कैदी के तौर पर रखा हुआ था ताकि इससे इसके बाप को काबू कर सके। खैर, इसे भी बादशाह के हुक्म पर एक गार में छोड़ दिया गया था, मगर जानते हो इस गार में क्या था? एक पल को रुक कर इसने वली की आंखों को देखा तो इसने आंखें सुखेड़ी। क्या? चाय की भाप फिजा में तैर कर गायब हो चुकी थी। इस गार में भेड़िए थे वली। इसके अबरू हैरत से ऊपर को उठे और कई रातें वो अपनी तलवार के साथ इन भेड़ियों से लड़ता रहा। अपने सर्वाइवल की जंग में इसने एक एक को मार दिया और जब वो इस गार से वापस लौटा तो खुद भी एक भेड़िया बन चुका था। वो इस गार से जिंदा बच गया था वली, जैसे तुम इस रात बच गए थे। एक पल को ठहर कर इसने अपनी चाय का घूंट लिया, फिर कप को देखता बोलने लगा। अपने एक जख्म के निशान की वजह से वो वापस अपने इलाके में नहीं जा सकता था, क्योंकि बादशाह सिर्फ वही बन सकते थे जो बेदाग होते हैं, जिनके जिस्म पर कोई निशान ना होता। मगर फिर भी वो गया अपने इलाके में वापस, और इतना तो खौफनाक वो था कि कोई इसे वहाँ से ना निकाल सका। कई साल इसने अपने इस माजी के निशान के साथ गुजारे थे और लोगों की नफरत और हकारत सही थी, मगर ऐसे में एक लड़की इसकी ज़िंदगी में आई जो मेकअप आर्टिस्ट थी। असगर एक पल को मुस्कुराया था। सारी दुनिया डरती थी वांगसू से, मगर वो लड़की कहती थी कि वो इससे बिल्कुल नहीं डरती। सारी ज़िंदगी वो खुद को मुजरिम गर्दानता आया था। सारी ज़िंदगी वांगसू ने इस जख्म की वजह से खुद से नफरत की थी, मगर वो लड़की पहली थी जो इसने इसे कहा कि इन सब में से इसका कोई कसूर नहीं, वो बेगुनाह है, बेकसूर है। इसे बेसाख्ता सब्ज लिबास में बलबूस तमतमाते चेहरे के साथ तेज तेज बोलती लड़की याद आई थी। वो इस वक्त वांगसू को एहसास हुआ कि वो वाकई बेकसूर है। फिर जिसने एहसास दिलाया वो इससे मोहब्बत करने लगा। इस लड़की ने अपनी मेकअप स्किल्स को इस्तेमाल करके इसका जख्म छुपा दिया और फिर इसे अपनी सल्तनत का बादशाह बन गया। इसने जैसे मुस्कुराकर बात समेटी थी। अगर वांगसू अपने निशान के साथ बादशाह बन सकता है तो तुम भी अपने माजी के साथ जी सकते हो और बहुत अच्छे से जी सकते हो। अब ये मायूसी छोड़ो और आगे के बारे में सोचो कि क्या करना है। वो अब उठकर सिंह के सामने खड़ा अपना कप धो रहा था। वली इसकी पुष्ट को देखता रहा, फिर सोचती निगाहें इस पर उठाई। अंजाम क्या हुआ? कहानी का एंड क्या था? इसके सवाल पर असगर रुक सा गया, फिर खंखारता हुआ मुड़ा। वो कुछ नहीं, बस बादशाह बन जाता है। नहीं, कुछ और एंड है इसका। क्या वो लड़की इससे मिल जाती है? असगर इसे देखता रहा, फिर गहरा सांस लेकर बोला, नहीं, वो मर जाती है। कुछ लम्हे वो कुछ बोल ही नहीं सका। मुझे पता था अंजाम असगर, अगर इसमें स्काइटर होता तो मैं भी इसका अंजाम ऐसा ही लिखता, क्योंकि वो उठ खड़ा हुआ था। वांगसू चाहे जितना भी मेकअप करके अपना दाग छुपा लेता, मगर वो इस दाग को अपनी ज़ात से मिटा नहीं सकता था। कुछ दाग आप चाह कर भी खुद से नहीं मिटा सकते। कहकर बाहर की जानिब बढ़ गया। असगर ने गहरा सांस लेकर आंखें मूंद ली थी। पता नहीं क्यों वली हमेशा इसे लाजवाब कर दिया करता था। चढ़ती मगरिब की नीली रोशनी ने सारे गांव को अपनी लपेट में ले लिया था। खुन हवा और सरसों की खुशबू से सारी पगडंडियां मुअत्तर थी। इसने भी गीले बालों में बुर्श फेरा और फिर सर पर खिलते गुलाबी रंग का दुपट्टा लपेटती बिछी जा नमाज तक आई। खिलते गुलाबी रंग की कमीज सादा थी और नीचे खुले ट्राउजर, जिसमें इसका सरापा बहुत खूबसूरत दिख रहा था। इसने नमाज पढ़कर सलाम फेरा तो बाहर से मेहमानों की आमद का शोर उठा। मगरिब बीत चुकी थी और मेहमान आना शुरू हो गए थे। इसी पल नाजिया ने इसके कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर चली आई। वो सुन्नतों की आखिरी रकात की तहज्जुद में बैठी थी। सलाम फेंक कर साथ खड़ी नाजिया पर नज़र घुमाई। वो हमेशा की तरह शौक से रंग के जोड़े में मलबूस मेकअप किए हुए थी। कभी कभी तो अमल को भी लगता था कि जैसे शादी इसकी नहीं नाजिया के भाइयों की हो रही थी। इसकी तैयारी देखकर बिल्कुल यही लगता था। बड़ी नमाजें पढ़ी जा रही हैं जनाब, किसे मांगना है दुआओं में। इसके साथ रखे बेड पर बैठते इसने अमल पर तंज किया तो इसने इन्हीं ठंडे तासुरात के साथ इसे देखा। क्या मतलब है इस फजूल बात का? वो हंस दी। वही फजूल क्या है इसमें? ये सच है कि बहुत से लोग नमाजें सिर्फ इसीलिए पढ़ते हैं ताकि अल्लाह से अपने महबूब को दुआओं में गिड़गिड़ा कर मांगे। ज़माने में और भी गम है नाजिया इन फजूलियात के सिवा। सर झटक कर जाए नमाज समेटती वो उठी। अगर आप इसे सिर्फ इसीलिए अप्रोच कर रहे हो कि अपने महबूब को मांग सको
تو پھر آپ اس سے بنے تعلق کا مذاق اڑا رہے ہو۔ اللہ سے تعلق کسی وجہ سے نہیں رکھا جاتا، نہیں تو وجہ کے ختم ہونے کے بعد بھی اس سے تعلق بھی ختم ہو جائے گا۔ سنگار میز پر طے شدہ جائے نماز رکھا اور پھر آئینے میں دیکھتی دوپٹے کی تہہ کھولنے لگی۔ پیچھے نازیہ نے بیزاری سے سر جھٹکا تھا، جیسے اسے اس کی کسی بات میں دلچسپی نہیں۔ نیچے چلو، تم سے مجھے ایک کام ہے۔ کیسا کام؟ اس کا ماتھا ٹھنکا۔ بھول گئی؟ میں نے کہا تھا نا کہ ولی کا نمبر مجھے چاہیے، اور تم نے کہا تھا کہ تم میرے ساتھ اس سے نمبر لو گی، تو اب چلو۔ اس نے بیزاری سے سانس لیا۔ نازیہ، اس وقت سارا گھر مہمانوں سے بھرا پڑا ہے، تم اپنے اس تماشے کو ابھی مہمانوں سے گھر بھرا پڑا ہے جبھی تو کہہ رہی ہوں۔ وہ پرجوش سی آگے آئی تھی۔ اس نے رک کر اسے آئینے میں دیکھا تھا۔ وہ اس وقت ہمیں نہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا اور چپ چاپ اپنا نمبر ہمیں دے دے گا۔ تم بس چلو، تمہیں کچھ بھی نہیں کرنا ہوگا۔ نمبر اس سے میں مانگوں گی، تم بس وہاں میرے ساتھ کھڑی ہو جانا، جسٹ۔ وہ ساری تیاری کر کے آئی تھی۔ اس نے آنکھیں گھما کر بالوں میں تیز تیز برش چلایا اور پھر انہیں پیچھے پھینک کر برش سنگار میز پر رکھا۔ سامنے پڑی چاندی کی بالیاں اٹھائیں اور پھر ایک ایک کر کے دونوں کانوں میں پہننے لگی۔ اگر کچھ بھی الٹا سیدھا ہوا تو انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی نازیہ۔ نہ میں ولی سے بے تکلف ہوں اور نہ وہ کسی کو اتنی اجازت دیتا ہے۔ اگر تم نے مجھے اس سے کبھی بات کرتے دیکھا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں اس کی بیسٹ فرینڈ ہوں۔ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ ہم ایک چھت تلے رہتے ہیں، جس کے باعث اتنی بات چیت فطری سی چیز ہے۔ سمجھ آیا؟ سپاٹ لہجے میں کہہ کر اس نے بالوں کو آگے سے ذرا پیچھے کر کے پن لگائی اور باقی کو یوں ہی کمر پر بکھرے رہنے دیا۔ اگر جو ولی اس کا یہ دو ٹوک انداز دیکھ لیتا تو اسے اندازہ ہوتا کہ وہ اتنی بھی نازک نہیں تھی جتنا وہ اسے سمجھتا تھا۔ اسے بھی سخت لہجوں میں سخت بات کرنی آتی تھی۔ وہ بالکل بھی ایسا نہیں ہے محترمہ جیسا آپ اسے سمجھتی ہیں۔ جہاں تک میں اسے جانتی ہوں، وہ ایک بہت بے ضرر سا دھیمے مزاج کا بندہ ہے، خاموش اور اچھا سا۔ اور جو کچھ بھی ہوگا میں اسے دیکھ لوں گی، تم زیادہ پریشان مت ہو۔ وہ بہت بے فکری سے کہہ کر اپنا میک اپ درست کر رہی تھی۔ اس کے بالوں کو سنوارتے ہاتھ پل بھر کو رک گئے۔ نظروں کے سامنے اس کا بے حد سپاٹ چہرہ ابھرا تھا۔ اس کی نظریں نازیہ کے سنگار آئینے میں نظر آتے عکس پر پھیلی۔ جلد پتہ چل جائے گا تمہیں کہ وہ کتنا خاموش اور کتنے دھیمے مزاج کا ہے۔ اب چلو۔ اس نے دوپٹہ کندھوں پر پھیلایا اور دروازے کی جانب بڑھی۔ نازیہ نے بھی برش جلدی سے ٹیبل پر رکھا اور اس کے پیچھے بھاگی۔ سہج سہج کر زینیں اترتی۔ عمل کا چہرہ بے حد سنجیدہ تھا، پھر بھی بہت سے لوگوں کی گردنیں اس کی جانب گھومی تھی، اور ہاں، ان بہت سی دیکھتی نظروں میں نفیس کی نظریں بھی شامل تھیں۔ اس نے اسے کمال بے نیازی سے نظر انداز کیا اور لاؤنج میں چلی آئی۔ لاؤنج میں آج صوفوں کو ذرا پرے کھسکا کر درمیانی ٹیبل پر رسم کا سامان سجایا گیا تھا۔ بڑے سے لاؤنج کی دوسری جانب ٹی وی ہال تھا جس میں رسم منعقد کی گئی تھی۔ صوفہ پر زرد سی چادر بچھائے آس پاس کے گھر کو گیندوں سے سجایا گیا تھا۔ قدآور شیشے کی کھڑکیوں کے باہر لٹکے سنہری قمقمے بھی جگمگا رہے تھے۔ ابھی رسم شروع ہونے میں وقت تھا، اسی لیے اس مہمان لاؤنج میں برجمان تھے۔ کچھ سیڑھیوں سے چڑھ اتر رہے تھے، کچھ عورتیں کچن کے دروازے میں کھڑی بی جان سے رسم کا وقت پوچھ رہی تھیں، بہت سے لڑکے بھی داخلی دروازے میں باتوں میں مشغول تھے۔ اس نے آس پاس نظر گھما کر ولی کو تلاشا۔ نازیہ بھی اس کے ساتھ کھڑی بے چینی سے اسے ڈھونڈ رہی تھی۔ ابھی اسی وقت اسے اندازہ ہوا تھا کہ جو سب وہ سوچے بیٹھی تھی وہ اتنا آسان نہیں تھا۔ اس سے اس کا نمبر مانگنے کا سوچ کر ہی اسے عجیب سا ڈر لگ رہا تھا۔ دل میں بے چینی سی اترنے لگی تھی۔ کہاں ہے وہ؟ جھنجھلا کر اس نے عمل سے کہا تو جواباً اس نے شانے اچکائے۔ نازیہ انجمن بیگم کی آواز دینے پر کچن کی جانب ہو لی۔ اسی وقت وہ عمل کو نظر آیا۔ داخلی دروازے سے اندر آتا وہ کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ اس نے دوپٹہ کندھوں پر پھیلایا۔ بی جان کا دیا سفید کرتا زیب تن کیے، گہرے بادامی رنگ کی شال کو گردن کے گرد لپیٹے، آستینیں اس ٹھنڈ میں بھی کونیوں تک موڑ رکھی تھی۔ اس نے مصروف سا فون پر دوسری جانب کی بات سنتا وہ چند پل وہیں دروازے کے پاس ٹھہر گیا۔ نسواری آنکھیں سکیڑ رکھی تھی اور اب وہ نفی میں سر ہلاتا آگے والے کی بات کو رد کر رہا تھا۔ عمل نے گہرے سانس لے کر اس سے نظریں پھیری۔ کیا ضرورت تھی بی جان کو اس کے لیے یہ کرتا لینے کی، اور اسے کیا ضرورت پڑی تھی یہی کرتا پہننے کی؟ اور یہ جو بال ماتھے پر بکھیر رکھے ہیں جناب نے، کیا اسے اپنے ہاتھ سے پیچھے نہیں کیا جا سکتا؟
खफगी से इसे देखती वो सोच रही थी कि अचानक इसने हाथ उठाया, माथे के बालों में उंगलियां चलाकर इन्हें पीछे जमाया, फिर एक नज़र उठाकर अमल को देखा और अबरू उचकाए जैसे पूछ रहा हो क्या हुआ। खुदा, इसके कान तक खफत से सुर्ख पड़ गए थे। क्या अब इसके दिल के हालात चेहरे पर आने लगे थे, या फिर वो बंदा कहीं इससे जुड़ा हुआ था जो कुछ सुने बगैर महसूस कर रहा था इससे कुछ कहा गया है। क्या कभी तुमने इन लफ्ज़ों को सुना है जो कहे ना गए हों? वली ने भी सुन ली थी शायद इसके अंदर गूंजती बातें। इसने जल्दी से नफ़ी में सर हिलाया। वली ने सर को खम देकर मोबाइल कान से हटाया और फिर शाह नमाज की जानिब मुतवज्जा हुआ। नाजिया इसी पल दौड़ती हुई इसके पास आई। अमल, वो देखो आ गया वली। हाँ पता है, देख चुकी हूँ। इसे नाजिया इस वक्त बहुत नागवार गुजर रही थी और वली तो इससे भी ज़्यादा। वो इसकी तैयारी पर सख्त नाला थी इससे। अगर मेरी दस्तरस में होते ना वली अहमद तो कभी तुम्हें ये कुर्ता ना पहनने देती। खफकी से दूसरी जानिब देखा तो नफीस की नज़रों से नज़रें जा मिली। उफ, गुलाबी जोड़े में बलबूस लड़की ने कुफत से चेहरा फेरा था। चलो ना इससे बात करते हैं। नाजिया ने इसका बाजू हिलाया था। वली अब शाह नमाज की किसी गर्दन पर ओहो बेजारी से नफ़ी में गर्दन हिला रहा था। खुद बुलाओ इसे, मैं नौकर नहीं हूँ तुम्हारी। इसने साफ जवाब दिया था। इससे ज़्यादा मरवत वो कर भी नहीं सकती थी। नाजिया बेबसी से घूरा और फिर जब शाह नमाज आगे बढ़ा तो इसने वली को आवाज़ दी। वो जो पलटने लगा था रुक गया, फिर इनकी जानिब मुड़ा। नफीस और नज़ीर अब बाहर लॉन की जानिब बढ़ रहे थे। वो इनके करीब चला आया। वो दोनों लाउंज के सिरे पर जीनों के नज़दीक खड़ी थी। जी, खुश्क सा पूछा। एक नज़र देखा तक नहीं अमल को। नाजिया ने बेसाख्ता जुबान फेरी थी अपने लबों पर। वो, वली मुझे आपका सेल नंबर चाहिए कहकर इसने गहरा सांस लिया। वली के सामने बात मुकम्मल करना मजाक नहीं था। नस्वारी आंखों को सुकेड़ कर जब वो आगे वाले को देखता था तो लगता था कि सब जान ही लेगा। क्यों? अमल का दिल भी आपके धक धक कर रहा था। वो, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। नाजिया ने फ़ौरन बात बनाई थी। इसकी पेशानी के बल गहरे हुए। सुन रहा हूँ। नहीं, मैं अभी आपसे बात नहीं कर सकती, मुझे आपका नंबर चाहिए। होपफुली आपने आज की एपिसोड एंजॉय की होगी और स्टोरी आपको कैसी लग रही है, नॉवल आपको पसंद आ रहा है कि नहीं, कमेंट में अपनी कीमती आरा का इजहार करें। आई विल बी वेटिंग फॉर यू गाइस। और कोई भी नॉवल की रिक्वेस्ट नहीं, हुक्म आप लोग करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी पसंद का नॉवल अपलोड करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।